बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ राशिद याकूब ख़ान। आप देख रहे हैं एक्सप्लोर कश्मीर और आज हम बात करेंगे कि आज़ाद कश्मीर जो जन्नत नज़ीर कहलाता है, दरियाओं की वजह से, पहाड़ों की वजह से और आबशारों की वजह से जाना जाता है। और इसकी खूबसूरती में अगर देखें तो जंगलात का बहुत बड़ा रोल है। दरख्तों की वजह से आज़ाद कश्मीर की खूबसूरती। आज बात करेंगे कि आज़ाद कश्मीर में दरख्तों के कटाव के हवाले से क्या इक़दामात आने चाहिए, कि किस तरीके से बेदर्दी से अगर नीलम वैली की बात की जाए तो वहाँ दरख्तों का कटाव भी हो रहा है। इस हवाले से भी बात करेंगे और इसके साथ साथ आज़ाद कश्मीर में जो बढ़ती हुई बेरोज़गारी है, ख़ुद कफ़ालत की तरफ कैसे बढ़ा जा सकता है। और इसके साथ साथ जो बाकी आज़ाद कश्मीर में बेरोज़गारी और रोज़गार के इजाफ़े के हवाले से भी बात करेंगे, कैसे नौजवानों को एम्पावर किया जा सकता है। आज मेरे पैनल में मौजूद हैं डॉक्टर सरदार मोहम्मद कलीम साहब, आप स्कॉलर हैं और डॉक्टर साहब आपको खुश आमदीद। और उनके साथ तशरीफ़ रखते हैं आबद इबासी साहब जो सीनियर सहाफ़ी हैं। और इस तरफ अगर देखें तो खोला ख़ान जो चेयरपर्सन हैं खान ऑफ मांग ट्रस्ट की, और उनके साथ तशरीफ़ रखते हैं सरदार शौकत साहब, ये भी सहाफ़ी हैं। इनसे भी तजिया लेंगे और हम बढ़ेंगे डॉक्टर कलीम साहब की तरफ और इनसे जानेंगे कि डॉक्टर साहब क्या आप कहते हैं कि जो आज़ाद कश्मीर है, खूबसूरत वादियों की वजह से इसके चर्चे हैं, क्या कहते हैं कि इसकी खूबसूरती में मज़ीद इजाफ़ा करने के लिए क्या इक़दामात हो सकते हैं, और आज़ाद कश्मीर में जो बढ़ती हुई बेरोज़गारी है उस पर काबू कैसे पाया जा सकता है। बुनियादी तौर पर किसी भी अभी जो जिस एरा से हम गुज़र रहे हैं, इसमें सेल्फ़ रिलायंस और सेल्फ़ एम्प्लॉयमेंट बहुत बड़ा फैक्टर है। बढ़ती हुई आबादी के मद्देनज़र रखते हुए पब्लिक सेक्टर में जो जॉब्स हैं वो कम होती जा रही हैं। पब्लिक सेक्टर एक मखसूस दायरे के अंदर मूव करता है। सारी दुनिया में सेल्फ़ रिलायंस पर, सेल्फ़ एम्प्लॉयमेंट के ऊपर आज़ाद कश्मीर में जो 2-3-4 बड़े एरियाज़ हैं जिसके ऊपर गवर्नमेंट ने अभी तक फोकस नहीं किया। हम एक एग्रो बेस्ड स्टेट हैं। एग्रीकल्चर एक बहुत बड़ा एरिया है जिसके अंदर बहुत बड़े रिफॉर्म्स की ज़रूरत है और सेल्फ़ एम्प्लॉयमेंट के मौके मौजूद हैं। उसके बाद टूरिज़म एक बहुत बड़ा फैक्टर है। पूरा कश्मीर जो है वो हर जगह वहाँ टूरिज़म से भरी हुई है। और टूरिज़म के लिए आपको पता है ग्रीनरी को मेंटेन करना या उसको रीफॉरेस्टिंग करना बहुत बड़ा ज़रूरी होता है। हमारे यहाँ सबसे बड़ी जो प्रॉब्लम है वहाँ कि फॉरेस्ट की कटिंग और डिस्पोजल का एक पूरा डिपार्टमेंट मौजूद है। एक्लास जो है वो दैट इज़ मेंट फॉर द कटिंग एंड डिस्पोजल ऑफ द फॉरेस्ट। अच्छा, इसके बावजूद वहाँ रीफॉरेस्टिंग का एक पूरा डिपार्टमेंट मौजूद है, एक चीफ कंजर्वेटर मौजूद है, लेकिन रीफॉरेस्टिंग का कोई अमल कहीं नहीं हो रहा। रीफॉरेस्टिंग अगर हो भी रही है तो वो चीड़ के दरख्तों की हो रही है जो 50-60-100 साल बाद जाके बड़ा होता है। बहुत बड़ी फास्ट ग्रोइंग ट्रीज इस वक्त, बहुत बड़ी फास्ट ग्रोइंग स्पीसीज आ गई हैं। रबर वुड लग सकता है। पोलोनिया एक ट्री है ऑस्ट्रेलिया में बहुत बड़ा, उसका वो तकरीबन 6 महीने में 15 से 18 फुट हो जाता है। तो मेरे ख्याल से एम्प्लॉयमेंट के मौके क्रिएट करने के लिए सबसे पहले वहाँ लोकल इंडस्ट्रीज़ के ऊपर, जिसको होम इंडस्ट्री आप कहते हैं, जैसे एग्रीकल्चर है, जैसे आपका टूरिज़म है। अच्छा, जैसे आप अगर मसलन फॉरेस्ट कटिंग करते हैं, जैसे डिस्कॉर्डेड ट्रीज़ हैं, तो एक्लास जो काम करती है, तो हमने पहले भी आपके किसी प्रोग्राम में कहा था कि एक डाउन स्ट्रीम इंडस्ट्री होनी चाहिए बजाय इसके कि कट टू सेल की बात करें। डाउन स्ट्रीम इंडस्ट्री अगर आप बनाते हैं फॉरेस्ट की तो उसके अंदर बहुत बड़ी एम्प्लॉयमेंट होती है अगर बच्चों को छोटी इंडस्ट्रीज़ के तरबियत दी जाती है तो। सही है। अब सब कितना इत्फाक करेंगे डॉक्टर साहब की बात से कि अगर काम किया जाए तो डेवलपमेंट के साथ साथ आपके आज़ाद कश्मीर के अंदर खूबसूरती के साथ साथ बेरोज़गारी में कमी आ सकती है। आप क्या कहते हैं कि हुकूमत को क्या इक़दामात उठाने चाहिए? हम ज़राअत की तरफ बहुत कम जा रहे हैं। वो कहा बार बार जा रहा है आज़ाद कश्मीर के अंदर कि वहाँ पर जो एरिया है वहाँ पर ज़राअत होनी चाहिए, एग्रीकल्चर होनी चाहिए, लेकिन पहाड़ी एरिया होने की वजह से वहाँ पर शायद हर बार बजट तो रख दिया जाता है, लेकिन बजट ज़्यादा तनख्वाहों में चला जाता है, लेकिन आप पर ज़मीन पर उस तरह की हमें चीज़ें नज़र नहीं आती जो ज़रूरत है। तीसरी बात मैं ख़ास कर ये कहूँगा कि आज़ाद कश्मीर के अंदर
हाइड्रो चूँकि एक ऐसा महकमा है जिसके ज़रिए आप बहुत कुछ जनरेट कर सकते हैं, वहाँ पर गवर्नमेंट मुस्तफ़ीद हो सकती है, लोकल कम्युनिटी मुस्तफ़ीद हो सकती है, लेकिन वो एक फेडरल का भी चैप्टर है। वहाँ पे टूरिज़्म एक ऐसा शोबा है जिसके अंदर गवर्नमेंट भी और जो मकामी अफराद दोनों मुस्तफ़ीद हो सकते हैं। दोनों के यहाँ जो चूँकि रोज़गार के मौके ज़्यादा पैदा हो सकते हैं, उस पर तवज्जो देने की बहुत ज़रूरत है। माजी की गवर्नमेंटों को देखकर या बहुत सारे नोटिफिकेशन को अगर आप देखें, आपको अंदाज़ा होगा कि आज़ाद कश्मीर के अंदर 100 से ज़ायद ऐसे मकामात हैं जो आइडेंटिफाई हुए कि ये तारीख़ी मकामात हैं, लेकिन उन तक रोड्स उस तरह नहीं पहुँच पाई, इंफ्रास्ट्रक्चर उस तरह का बेहतरीन नहीं है कि टूरिज़्म लोकल, देखो दो तरह की टूरिज़्म जहाँ से लोग आपके पास आते हैं। ठीक है। एक लोकल आपका ट्रैवल करता है, आपके महकमे के उस अंदाजे के मुताबिक तकरीबन 1 मिलियन जो है वो सालाना टूरिस्ट वहाँ पर ट्रैवल कर रहा है, लेकिन ये बहुत कम है इस लिहाज से कि अगर आपके पास रोड इंफ्रास्ट्रक्चर बेहतर हो तो ये बहुत इसकी तादाद बढ़ाई जा सकती है। आज़ाद कश्मीर के अंदर 3 तरह की टूरिज़्म मौजूद है। वहाँ एक टूरिज़्म ये है कि जो शख्स वहाँ की नेचुरल ब्यूटी को देखने जाए, चूँकि कश्मीर को जन्नत नज़ीर कहा जाता है, जिसकी तारीफ़ आपने बताई। दूसरा वहाँ पर टूरिज़्म है एडवेंचर का, जो लोग हाइकिंग करते हैं, कैंपिंग करते हैं जी। तीसरा टूरिज़्म वहाँ पर है मजहबी बुनियादों पर टूरिज़्म। जी। देखिए मजहबी बुनियादों पे दुनिया भर के अंदर ट्रैवल होता है। साथ साथ में एक बात ज़रूर कहूँगा कि आपको जब आपका टूरिस्ट ट्रैवल करेगा तो लोकल जो लोग हैं उनके लिए वहाँ पर रोज़गार के मौके, जो बिज़नेस के मौके हैं वो बढ़ पाएंगे। इंडस्ट्री के लिए आपको ज़्यादा से ज़्यादा शायद पैसे की ज़रूरत होगी, इस मामले के अंदर आपको कम से कम सरमाया जो है वो दरकार होता है। ये ऐसा शोबा है जिसमें दुनिया के बहुत सारे ममालिक ने तरक्की की है और बहुत जल्दी तरक्की हुई है। इसको अगर आप फ़रोग़ दे पाएंगे, उसके लिए रोड इंफ्रास्ट्रक्चर की ज़रूरत है, आपको मुख्तलिफ एंट्री पॉइंट्स पर जो टूरिस्ट है उनको गाइड करने की ज़रूरत है, उनको सेफ्टी वहाँ पर चाहिए, फिर लोकल लोगों के जो रवैये हैं वो इस कदर दोस्ताना हूँ कि आपकी तरफ जो है वो टूरिस्ट आ सके। खुला खान साहिबा क्या कहती हैं कि आप के लिए कहा जाता है कि आप सियासत से दिल बर्दाश्ता हो के किनारा कशी आपने कर ली है, लेकिन आप घर नहीं बैठी, लोगों की खिदमत आप का जो सिलसिला है ये जारी है, क्या कहेंगी? मैं सियासत को एक इबादत समझ के इसमें आई थी, और सियासत सच अगर उसकी डेफिनेशन आप देखें तो वही यही है कि अवाम की खिदमत, अवाम के हुकूक के लिए आवाज़ उठाना। तो इसी माइंडसेट के साथ मैं सियासत में आई थी, और मेरा ख़्याल है कि मैं अभी भी सियासत ही कर रही हूँ, क्योंकि सोशल वर्क ही एज सच सियासत है। लोगों के लिए, आवाम के लिए जो है वो हम जब एक आम जब कारकुन जब नुमाइंदा बनता है, आवाम उसको अपने वोट से चुनते हैं और ऐवान बाला में भेजते हैं, तो वहाँ उसका मकसद यही होता है कि ये हमारे प्रॉब्लम्स को, हमारे लिए लेजिस्लेशन करेगा, हमारे प्रॉब्लम्स को वहाँ डिस्कस करेगा और सॉल्व करने की कोशिश करेगा। तो यही माइंडसेट लेके मैं अभी फिर इधर जब मैंने देखा कि मैं जहाँ भी रहूँ मुझे अपने लोगों के लिए काम करना चाहिए। अभी जो बात हुई है, जो डिस्कशन हो रही है, जो टॉपिक है आज का, जैसे कि वहाँ पे जो हमारे आज़ाद कश्मीर में जो किस तरह से इकॉनमी आप इनफैक्ट बढ़ाने की बात कर रहे हैं ना, कि किस तरह से जो तब्दीली लाई जा सकती है, कि क्या क्या ऐसा हम इक़दाम करें। तो जो सबसे जो बड़ा जो मैं समझती हूँ कि हमारा फैक्टर है वो ये है टूरिज़्म का, ये एग्रीकल्चर का। तो हमारा जो इलाका है वो अल्हम्दुलिल्लाह बड़ा ज़रख़ेज़ हमारी ज़मीनें हैं और हमारा बहुत खूबसूरत इलाका है, जिसको अनफॉर्चुनेटली हमने उस तरह से हमने अपनी ज़मीन को ये हमारे साथ एक बहुत बड़ा डायलेमा है कि जो ज़मीन है वो हमारी माँ की तरह है, मगर वो बंजर हो गई है। हमारे जो नौजवान हैं, जो हमारे डिग्री होल्डर्स हैं, मास्टर डिग्री होल्डर्स हैं, वो जॉबलेस हैं और वो फिर रहे हैं। और मैं समझती हूँ कि इस पे हमें अवेयरनेस की ज़रूरत है अपनी यंग जनरेशन को। हमें उनको ये इस बात पे वापस मुतहरिक करना पड़ेगा कि आप देखें राशिद साहब, हमारे जो आबा व अजदाद थे उस वक्त ना ही कोई सऊदी अरब हमारे बच्चे जाते थे और ना इंग्लैंड, वहीं से ही, और पैसा इस तरह से नौकरियां भी नहीं करते थे, मगर उसी ज़मीन से हमारे आबा व अजदाद जो हैं वो पूरे साल का गला वहाँ से निकालते थे। तो यही हमें सोच वापस अपने नौजवान को देनी है। अगर वहाँ पे तरक्की लानी है, खुशहाली लानी है, तो हमें अपनी ज़मीन के साथ वापस जुड़ना होगा। शुभ साहब, आप क्या कहेंगे कि जिस तरह ज़रख़ेज़ ज़मीनों की बात हो रही है कि उनके साथ रिश्ता मजबूत करना होगा, और जब वो रिश्ता मजबूत होगा तो यकीनन वो ज़रख़ेज़ ज़मीनें साना उगलती हैं,
اور جو ٹورزم ہے اس کو بھی پروموشن ملے گی. جو سیاح ہیں وہاں جا کے آرگینک فوڈ ان کو مہیا ہوگا تو اور زیادہ وہاں لوگوں کو خوشی بھی ہوگی اور جانے کا وہاں جو مزہ ہے وہ دوبالا ہوگا. اور اس کے ساتھ ساتھ آزاد کشمیر کا جو معاشرہ ہے اس میں صحت مند ایک معاشرے کے طور پہ وہ ابھر کے سامنے آئے گا. میں یہ سمجھتا ہوں کہ آزاد کشمیر کا جو خطہ ہے اس کو اللہ تعالیٰ نے بے پناہ حسن و جمال سے نوازا ہے، اور خوبصورت پہاڑ، وہاں کے درخت، وہاں کی گرینری، اور وہ اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی عنایت ہے. اور آزاد کشمیر کے اندر جو ٹورزم کا پوٹینشیل ہے وہ میں سمجھتا ہوں کہ وہ بدرجہ اتم وہاں پہ موجود ہے. پھر ہمارے پاس جو ٹورسٹ ہٹس ہیں، ٹورسٹ پلیسز ہیں، وہ بہت ہی خوبصورت ہیں. اللہ تعالیٰ نے بے پناہ حسن سے نوازا ہے. تو ان میں اگر ٹورزم جو ہے اس کو پروموٹ کیا جائے، چھوٹے چھوٹے ہٹس قائم کیے جائیں، پھر روڈز کی صورتحال وہاں پہ بہتر کی جائے. ابھی جو بڑی روڈز ہیں ان پہ اللہ کے فضل و کرم سے بہت اچھا کام ہو گیا ہے، اور ابھی جو ٹورسٹ کا رجحان ہے وہ بہت زیادہ ہے آزاد کشمیر کی طرف. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس کو بڑھانے کے لیے مقامی سطح پہ وہاں روزگار کے مواقع فراہم کرنے کے لیے حکومتی سطح پہ اقدامات کی ضرورت ہے. اور پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ جس کا واجد صاحب نے یہاں پہ ذکر کیا ہے، اس کے ذریعے جو ہے وہ ٹورزم کو پروموٹ کیا جا سکتا ہے، ایگریکلچر کا. اور ایگریکلچر ایک زمانے میں آزاد کشمیر کے اندر بڑا پوٹینشیل وہاں پہ تھا، اور ہمارے لوگ مکئی، گندم اور سبزیات اور دیگر فروٹس وغیرہ کی بڑی وہاں پہ کاشت ہوتی تھی، اور اس سے ہم مقامی طور پر ہماری ضرورت پوری ہوتی تھی. لیکن انفارچونیٹلی اس طرف رجحان ختم ہو گیا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ حکومتی سطح پہ ان کو حکومت کو لازمی قرار دینا چاہیے ایگریکلچر کی ڈیولپمنٹ کے لیے. ایگریکلچر کا جو بجٹ ہے اس کو انکریز کرنا چاہیے. تو اس میں حکومتی سطح پہ بڑے پیمانے پہ اقدامات کی ضرورت ہے. ڈاکٹر صاحب، آپ نے بھی دنیا کے مختلف ممالک کا وزٹ کیا. دنیا کے مختلف ممالک میں ترقی کے ماڈل ہیں. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ آزاد کشمیر میں کون سے ماڈل کو اپنایا جائے تاکہ آزاد کشمیر اس خطے میں رول ماڈل کے طور پہ ابھر کے سامنے آئے؟ بنیادی طور پر اگر آپ دیکھیں تو کوئی ایک ماڈل کسی ایک ریاست کے اوپر منوان نہیں لاگو ہو سکتا. جیسے اگر آپ گرینری کی طرف دیکھیں، فارسٹنگ کی مثال لیں تو ملائیشیا از دی بیسٹ کنٹری ٹو بی فالوڈ. اور ٹورزم کے لیے سب سے بہترین جو ملک دنیا میں ہے وہ سوئٹزرلینڈ میں وہاں 8 سال رہا ہوں. وہاں بھی دیہات ایسے ہی ہیں، وہاں بھی لوگ پہاڑوں پہ رہتے ہیں، وہاں بھی کھیت، کسان، اس کا بھی مزاج یہی ہے. کسان کا ساری دنیا میں یہی مزاج ہے جو یہاں. اس کو فیسلٹی کیا ہے کہ اس کے گھر تک انفراسٹرکچر جاتا ہے، اور وہ جو گروتھ کرتا ہے گورنمنٹ اس کو بائی بیک کرنے کی پابند ہوتی. مجھے یاد ہے ایک دفعہ ہم وہاں تھے تو بہت بڑی تعداد میں، بہت بڑی مقدار میں یہ جو بٹر ہے، مکھن، یہ پیدا ہو گیا. اب جو سچریٹ ہو گئی مارکیٹ، ایکسپورٹ کی مارکیٹ کم ہو گئی، تو گورنمنٹ نے اسی ریٹ پہ خرید کے اس کو ضائع کیا کہ فارمر جو ہے وہ ڈسارٹ نہیں. ٹورزم کا ہم آج بھی آپ کے پلیٹ فارم سے آزاد کشمیر کی گورنمنٹ کو کہتے ہیں کہ ہمیں کسی فنڈ کی ضرورت نہیں، ہمیں کسی بجٹ کی ضرورت نہیں. ٹھیک ہے جی، پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کریں. ٹھیک ہے، ہم آئیں گے فرنٹ کے اوپر، ہمارا گروپ آئے گا، لوگ آئیں گے، لوگ فارن میں جو میرے پاس کئی لوگ ہیں کشمیری جو فارن میں بیٹھے ہوئے ہیں جو پیسے انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں. تو میرے خیال سے ابھی یہ جو جھیل بنی ہے 26 کلومیٹر کی جھیل ہے، یہ جو پانی کھڑا کیا 26 کلومیٹر کی جھیل کے دونوں طرف بہت بڑے ٹورزم ہٹس، بازار بن سکتے ہیں. جھیل کے اندر فلوٹنگ ریسٹورنٹ بن سکتے ہیں. لوگ انویسٹمنٹ کرنے کے لیے تیار ہیں، لیکن پبلک سیکٹر سے انویسٹمنٹ کرنے کے لیے کوئی تیار نہیں. آپ جس طرح ڈاکٹر صاحب فرما رہے ہیں کہ جو پرائیویٹ پارٹنرشپ ہے ضروری ہے، اگر آزاد کشمیر میں ترقی دیکھنی ہے تو اس طرف بڑھنا ہوگا. قانون سازی بھی ہوئی، اس کے حوالے سے کہا یہ جا رہا ہے کہ وہ ایکٹ منظور ہو گیا ہے، لیکن کوئی عمل درآمد اس طریقے سے نظر نہیں آ رہا. یہی کہا جاتا ہے کہ ہم لیز پہ ریسٹ ہاؤسز دیں گے، لیکن ابھی 1-2 کے کوئی اس طرح کی صورتحال بھی نظر نہیں آ رہی. کتنا ضروری ہے کہ آپ جو اوورسیز کشمیری ہیں، برطانیہ میں اتنے بڑی کشمیری کمیونٹی آباد ہے، ان کو اگر لایا جائے اس طرف تو یقیناً آزاد کشمیر میں انویسٹمنٹ کرنے کے لیے لوگ تیار بیٹھے ہیں. گورنمنٹ کی جانب سے، آزاد کشمیر گورنمنٹ کی جانب سے اگر ون ونڈو آپریشن کے طور پر ایک سٹیپ لیا جائے اور جس قدر سرمایہ کار چاہے پاکستان کے اندر بیٹھا ہے چاہے بیرونی دنیا کے اندر مقیم کشمیری ہے وہ یہاں پر آ سکتا ہے، اور اس کو کم از کم یہ چیز ضرور جب تحفظ اس کو حاصل ہو پائے گا اس کو سرمایہ کا، تو اس کی انویسٹمنٹ اس کے لیے آسان ہو جائے گی. دوسری جانب
بہت سارے مقامات ایسے ہیں جس کو آئیڈینٹیفائی کر کے آپ اوپن کر دیں مارکیٹ میں اور سرمایہ کار کو راغب کریں تاکہ وہ وہاں پر اس ترغیب کی صورت میں وہاں پر اپنا انویسٹمنٹ وہ لا سکے. اس کو آپ نے فیسلٹیٹ کرنا ہے گورنمنٹ میں. صحیح ہے. گورنمنٹ فیسلٹیشن جب اس کو نہیں دے گی, فیسلٹیٹ نہیں کرے گی, تو پھر سرمایہ کار اس طرف نہیں آ پائے گا. تیسری بات یہ ہے کہ آپ دیکھیے کہ بہت سارے ایسے تاریخی مقامات ہیں ٹورزم کے اعتبار سے, آپ کے پورے آزاد کشمیر کے مختلف جو ڈسٹرکٹ ہیں اس کے اندر قلعے ہیں. پھر اسی طرح جو ہے وہ تاریخی مقامات کے اعتبار سے آپ کی جو ٹورزم ہے وہ فروغ پاتی ہے. آپ دیکھیں بنگلہ ڈیم ہے آپ کا, وہاں اس کے اطراف میں آپ بہت ساری جو ہے وہ ڈیولپمنٹ کر کے خاص کر ٹورزم کو فروغ دے سکتے ہیں. آپ مظفر آباد, نیلم باغ کے اندر لسٹنا, سدن گلی, آپ سدموتی کے اندر آپ دیکھ لیں وہاں پر 2 قلعے ہیں. آپ کا وہاں پر اوپر بارل قلعہ ہے. آپ کوٹلی کے اندر جائیں وہاں پر آپ کو جو ہے وہ قلعے ملیں گے. مطلب مختلف مقامات ایسے ہیں جہاں پر جایا جا سکتا ہے. صرف ایک کسی روڈ کو یا ایک کسی مقام کی وجہ سے آپ ٹورزم کے آگے بند نہ باندھیں یا رکاوٹ نہ کھڑی کریں. اور دوسری بات جہاں پر ہم سرمایہ کار کے لیے کر کیا سکتے ہیں, اب اس پر گورنمنٹ نے سوچنا ہے کہ سرمایہ کار کے لیے آپ اگر مختلف طریقے سے اس کو سہولیات فراہم کریں گے اور جو ٹورزم ہے یعنی جو سیاح ہے اس کو آپ سفری سہولیات فراہم کر سکیں گے, اس کو وہاں پر تحفظ حاصل ہو سکے گا, تو میرا خیال ہے یہ سب سے آسان ترین طریقہ ہوگا لوگوں کو راغب کرنے کا. اور دوسری یہ بات ہے کہ جب پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کی طرف جاتے ہیں تو وہ اس کے اسٹیک ہولڈرز کو ساتھ بٹاتے ہیں. آپ کے پاس اسٹیک ہولڈر اس کے چیمبر ہیں, چیمبر آف کامرس ہیں, آپ کے پاس انڈسٹری ہے جس قدر وہاں پر موجود ہے, آپ کے پاس متعلقہ منسٹری ہے, آپ اس پر کام کرنے والے جو مختلف این جی اوز یا مختلف جو آرگنائزیشنز ہیں ان کو بٹھایا جا سکتا ہے. لیکن اس کے لیے گورنمنٹ کو بھی دل بڑا کرنا پڑے گا اور جو ٹیبل ہے وہ کم از کم سجانی پڑے گی, اس پر سارے لوگ گٹے ہوں. تو یہ کوئی مسئلہ نہیں ہے. ہم نے مڈل ایسٹ کے اندر 3-4 بڑے کنٹریز کو بہت تیز رفتاری کے ساتھ آگے بڑھتے دیکھا ہے. وہاں پر صحرا تھا, صرف آپ دیکھیں UAE کی حالات دیکھ لیں, لیکن اس نے جس قدر ترقی کی انہی چند سالوں کے اندر رہی. اب قطر کے اندر پچھلے 7-8 سال کے اندر اگر آپ نے پہلے وزٹ کیا اور آج وزٹ کر کے آپ دیکھ لیں وہاں پر جو چیز چینج ہو گئی وہ ان کے ہاتھوں کی بنی ہوئی ہے اور دنیا اس طرف راغب ہو رہی ہے تو جو ہم مسلسل جا رہی ہے. ملائیشیا کی نے مثال دی. اس طرح مختلف جگہ, لیکن آزاد کشمیر خاص کر ایسا علاقہ ہے جہاں پر نیچرل بیوٹی ہے, نیچرل ایریاز ہیں, نظارے ہیں, لوگ وہاں پر جانے کو ترجیح دیتے ہیں. اور خاص کر چھٹیوں میں جو آپ دیکھیں جو اندرون ملک ٹریول ہوتا ہے اس پر جب سکولز کی چھٹیاں ہوتی ہیں تو لوگوں کی بڑی تعداد وہاں پر جو ہے وہ جاتی ہے. اور دوسری جانب اگر ہم جو فارنر ہیں اس کو راغب کرنے کی بھی کوشش کریں تو میرا خیال ہے سب سے آسان رہے. آپ کیا کہتی ہیں کہ جس طرح ڈاکٹر صاحب اور عابد عباسی صاحب نے آزاد کشمیر کی خوبصورتی کے حوالے سے مختلف اضلاع کی بات کی, اس خوبصورتی میں اور زیادہ نکھار نہیں آ سکتا کہ اگر مختلف برانڈ وہاں چلے جائیں, ان کو لایا جائے آزاد کشمیر میں. اور آزاد کشمیر جس طرح سے آزاد وطن کی بات کی کہ وہاں 26 کلومیٹر جھیل بن چکی ہے, وہاں ضروری ہے کہ برانڈ جائیں تو جو فارنر ہیں وہاں بھی وہ بھی جا سکتے ہیں. جی بالکل, میں سیکنڈ کروں گی عباسی صاحب کی بات کو ہی. ایک بہت اچھی سجیشن جو ابھی انہوں نے دی ہے کہ جیسے یہ جھیل کے کنارے اور جیسے قلعے ہیں ہمارے, یا جیسے آپ دیکھیں کہ تحریک آزادی جہاں سے شروع ہوئی تھی, منگ جو آپ بھی جانتے ہیں ہمارا ایک جو یادگار ہے منگ کی, تو وہاں پہ بہت سارے لوگوں کو ہم جب بتاتے ہیں کہ اس طرح سے 1832 کی کہانی سبز علی خان اور ملک خان کی سناتے ہیں تو وہ لوگ بڑے اس میں کیوریس ہوتے ہیں کہ جائیں وہاں دیکھیں. مگر پھر وہاں پہ ہم تھوڑا سا رک جاتے ہیں کہ کوئی گورنمنٹ نے کوئی سہولت نہیں دی ہوئی, وہاں پہ کوئی ریزورٹ نہیں ہے, وہاں پہ جانے کے لیے سڑک مناسب نہیں ہے. اسی طرح سے جو باقی جو جگہ ہیں ہماری, جیسے ابھی آپ جھیل کی بات کر رہے ہیں, تو یہ ایک بہتر میرا خیال حکمت عملی ہوگی کہ اگر ہم اس طرح کے ریزورٹس بنائیں, وہاں پہ باقاعدہ جو
اسپیشلی ٹورزم کو ہم یہ سیکیورٹی دیں کہ وہ وہاں جائے گا تو اس کو وہاں رہنے کا انتظام ہوگا, وہاں اس کی سیکیورٹی کا انتظام ہوگا. ماشاءاللہ ہمارے لوگ بہت مہمان نواز ہیں, اور وہ میں سمجھتی ہوں کہ ہمارا ایک ٹرائبل ایریا ہے اور لوگ عزت کرتے ہیں یہاں سے جو جاتے ہیں. مگر حالات ایسے ہیں کہ جو جس طرح سے ان کے جو وسائل اتنے نہیں ہیں کہ وہ لوگوں کو خود لوگوں کے گھروں میں ہم جا کے رکھ سکیں. تو یہ ایک بہتر سجیشن ہوگی کہ اگر گورنمنٹ اس طرف جو ہے وہ توجہ دے, اور جتنے بھی ریزورٹس ہیں, جتنے بھی جو جگہ ہیں اس طرح کی ہماری جو مشہور جو ہم بتا سکتے ہیں یہاں سے ٹورسٹ کو, تو ان کے ارد گرد ضرور اس طرح سے ریزورٹس بنائیں اور وہاں سیکیورٹی دیں ان کو. شریف صاحب, آپ کیا کہتے ہیں کہ جو بے روزگاری ہے اس کے خاتمے کے لیے ضروری ہے کہ ٹورزم پہ توجہ دینی ہوگی, اور ایمرجنسی بنیادوں پہ ٹورزم اور زراعت پہ اگر توجہ دی جائے, اور پھر ان اداروں کو ورکشاپ کے ذریعے مختلف ممالک میں بھیجا جائے تو یہ تربیت حاصل کر کے یہاں کوئی انقلاب لا سکتے ہیں. ادروائز تو بہت ناممکن سا لگتا ہے. اگر آزاد کشمیر کے اندر سے ٹورزم کا پوٹینشیل جو ہے اس سے فائدہ اٹھایا جائے, ایگریکلچر کو پروموٹ کیا جائے, اس میں جو ہے اتنے زیادہ فنڈز کی ضرورت بھی نہیں ہے. اور پھر آزاد کشمیر کے اندر جو بہت سارے اضافی محکمہ جات ہیں جن کا کوئی کام نہیں ہے, وہ صرف خزانے پہ بوجھ ہے, میں سمجھتا ہوں کہ ان کو بھی کٹ کر کے, ان کو ختم کر کے, تو وہ جو بجٹ ہے اس بجٹ کو ایگریکلچر اور ٹورزم کے اندر جو ہے وہ ضم کیا جائے, اور ٹورزم کے ڈپارٹمنٹ کو اسٹرینتھن کیا جائے. اور وہاں پہ جو آزاد کشمیر کے اندر جو پوٹینشیل ہے, میں سمجھتا ہوں کہ جس طرح سوات کے اندر اور جو پاکستان کے جو علاقے ہیں سیاحت کے حوالے سے, ان کا ساری آمدنی کا ذریعہ ہی سیاحت ہے. تو اسی طرح آزاد کشمیر کے اندر صرف آپ 6 مہینے کے اندر اگر ٹورزم کو کھول دیں, وہاں لوگوں کو سہولتیں مہیا کر دیں, تمام سہولتیں وہاں پہ, تو آزاد کشمیر پاکستان کے تمام جتنے ٹورسٹ ہیں ان کا رجحان سوات کے بجائے, مری کے بجائے وہ آزاد کشمیر کی طرف ہوگا. آپ تمام مہمانوں کا بہت شکریہ کہ آپ نے ٹائم دیا. جی ناظرین, پروگرام آپ نے دیکھا, اور آزاد کشمیر کی ترقی کے لیے ضروری ہے کہ آزاد کشمیر حکومت انتہائی قسم کے اقدامات اٹھائے, جس میں پرائیویٹ سیکٹر کو انوالو کرنا ضروری ہے. تب جا کے آزاد کشمیر کا جو خطہ ہے وہ ترقی کر سکتا ہے, ٹورزم میں ترقی ہو سکتی ہے اور بے روزگاری میں کمی آ سکتی ہے. اسی کے ساتھ ہی راشد یعقوب خان کو دیجیے اجازت. اللہ نے کے بعد.